جدہ الجدید کی ہسٹری میں فرسٹ ٹائم کراچی کے مشہور زمان پراٹھا رولز بنانے جا رہے ہیں. جتنی دیر میں یہ لگاتے ہیں اتنی دیر. لیکن سب سے انٹرسٹنگ چیز یہ ہے کہ ہم سعد صاحب جو کہ ایک سعودی ہیں فائنلی سعد صاحب بھی ہمارے پاس آ گئے. چلیں اب سعد صاحب سے پوچھتے ہیں کہ بھائی ان کو کون سا ان کو ٹرائی کرائیں گے اور ان کی رائے پوچھیں گے ہمارے کراچی کے پراٹھا رولز کیسے ہیں. انتظار یا حبیبی. پراٹھا رول بنانے کے لیے ہمیں دو ڈپارٹمنٹس کی ضرورت پڑتی ہے. ایک ڈپارٹمنٹ کا نام ہے توا ڈپارٹمنٹ, دوسرے ڈپارٹمنٹ کا نام ہے باربیکیو ڈپارٹمنٹ. جو پہلا ڈپارٹمنٹ ہے توے کا وہ مسٹر زرم احمد سمال. یہ ہے توا اور یہ ہے ہمارا پراٹھا بن رہا ہے. یہاں میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ہمارے تین پراٹھا رول ہوں گے, ایک مرغی کا ہوگا, ایک چکن کباب کا ہوگا اور ایک مٹن کباب. اور جو دوسرا ڈپارٹمنٹ ہے باربیکیو ڈپارٹمنٹ وہ ہمارے امجد صاحب سے مال ہے. دو تو ہمارے لگ گئے, ان میں سے ایک مٹن کا ہوگا ایک چکن کا ہوگا. جتنی دیر میں یہ لگاتے ہیں اتنی دیر میں ہم لوگ چلتے ہیں اپنے باربیکیو ڈپارٹمنٹ. امجد بھائی اتنا ہی بڑا کباب ڈالیں گے سینڈوچ میں؟ جی جی. اچھا چکن تو ہو گیا, اب امجد بھائی ہمارا مٹن کے کباب کو فل کر رہے ہیں. امجد کتنی دیر میں تیار ہو جائے گا؟ پانچ منٹ. پانچ منٹ میں؟ اچھا جی پانچ منٹ ہمیں انتظار کرنا پڑے. اور پراٹھا مجھے لگتا ہے کہ زر محمد صاحب نے تیار کر چکے ہیں. یہ دیکھیں جی خستہ خستہ. کون سا پراٹھا ہے زر محمد؟ سادہ پراٹھا. پاکستان. ہمارے کباب اور ہماری چکن بوٹی دونوں تیار ہو گئی ہیں. اب ٹائم آیا ہمارے پراٹھوں کو توے سے اٹھا کے پلیٹس پہ رکھنے کا. لا مالے شیخ شیخ دگیے گا. اور فائنلی سعد صاحب بھی ہمارے پاس آ گئے اس عظیم ڈش کو ٹرائی کرنے کے لیے اور ریویو دینے کے لیے. شیخ صاحب ہمارے میرے خیال سے بھوکے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی رکھیں, کوئی یہ نہیں بتائے کہ اس کے اوپر کباب ڈلے گا. چلیں جی ہمارے تینوں رول تیار ہو گئے اور ابھی ہم لوگ جا رہے ہیں الجدید کے آفس, وہاں پہ جا کے اس کا کریں گے ریویو. ساتھ جاہز؟ جاہز. مسئلہ یہ ہے کہ ساتھ صاحب اکیلے ہی لے گئے, اللہ خیر کرے میری باری آئے گی کہ نہیں آئے گی. انتظار یا حبیبی. اوکے ہم لوگ آگے, تین چیزیں ہمارے پاس ساتھ ہیں, ساتھ ساتھ بڑے ایکسائٹیڈ ہیں. اور ہم نے دو چیزیں ایکسٹرا لی, یہ ہماری کیچپ ہے جو آئی ڈونٹ نو ہم لوگ کراچی میں استعمال کرتے ہیں کہ نہیں کرتے, لیکن ہم لوگ کریں گے کیونکہ عربس کو کیچپ بہت اچھا. کیچپ کے علاوہ ایک اور چیز عربس کو بہت اچھی لگتی ہے, یہ شتا, یہ تھوڑی مرچی ہوتی ہے. چلیں بسم اللہ. سب سے پہلے ہمارے پاس آیا ہے کون سا؟ چکن کباب. یہ چکن کا کباب ہے, ساروں کو پہلے کھول لیتے ہیں. یہ مٹن کباب ہے جی, مٹن کباب. اور آئی تھنک جو سب سے زیادہ ٹیسٹی ہوگا چکن بوٹی رول, یہ چکن بوٹی ہے اس کے اندر. چلے آپ ساتھ ساتھ سے پوچھتے ہیں کہ بھائی ان کو کون سا پہلے کھانا ہے. چاہے بھائی ہاں دجاج کباب. دجاج کباب. ہاں ايش اسمه؟ لحم كباب. لحم كباب وهذه دجاج وصال. طيب هذا عندنا شيش طاووق. شيش طاووق. كباب لحم. كباب دجاج. كباب دجاج. طيب في الاردن؟ براتا رول. براتا رول. براتا رول. براتا رول. مرغي كي كباب. مرغي كي كباب. مرغي كي؟ مرغي كي كباب. مٹن كي كباب. مٹن كي كباب. چکن بوٹی. چکن بوٹی. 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 کے کباب. عربی میں ٹے نہیں ہوتا نا اس وجہ سے تھوڑا سا مشکل ہو رہا ہے, لیکن بول گئے ضرور. چلیں بسم اللہ. یہ کباب ہے مٹن کباب, ساتھ صاحب کہہ رہے ہیں میں سب سے پہلے ٹرائی کروں گا. بسم اللہ. بدون خلاص بخرب ہے. یہ کہہ رہے ہیں آج میں نے مرچی پوری کھانی ہی کھانی ہے نو میٹر واٹ. ان کو میں ٹرین کر رہا ہوں کیونکہ پاکستان لانا ہے نا انشاءاللہ. میرے خیال سے مارچ اپریل میں ان کے پاس ٹائم ہوگا تو ہم لوگ پاکستان آئیں گے اور پاکستان کے کھانے پاکستان میں تیار ٹیسٹ کریں گے انشاءاللہ. خلاص ولا زیادہ. میرے منہ میں پانی آ رہا ہے یار. والله فنان. كيف والله طعم حلو صح.
ये हम लोग मार्केट के अंदर लॉन्च करने वाले हैं। मुझे यकीन है जिस दिन भी हमने लॉन्च किया ना उस दिन हमारे पास रश पड़ जाना है इसके लिए। टोटेला ऐसी कोई चीज़ सऊदी अरब में भी करते हैं लेकिन टोटेला ब्रेड होती है उसके साथ करते हैं फतीरा, पराठे को यहाँ पे फतीरा कहते हैं, फतीरे के साथ नहीं होता। फतीरा जदीद है, फतीरा जदीद। मेरे यहाँ से साहब साहब को रोका नहीं गया तो ये सारा खा जाएंगे, सो इनको रोकना चाहिए। अरबों को गोश्त बहुत अच्छा लगता है इसलिए लहम कबाब कहने में और खाऊंगा, लेकिन खैर इसको रखते हैं साइड पे। अभी शुरू इनको देते हैं हम लोग चिकन कबाब, क्योंकि जो चिकन बोटी है ना आई एम श्योर इसके लिए आई डोंट नो कोई वर्ड नहीं होंगे एक्सप्लेन करने के लिए, लेकिन चलें इनको ये देते हैं चिकन कबाब, ये ट्राई करें। बिस्मिल्लाह। फोन आ गया। شويه يا شيخ انا عندي الحين اكل بالله شوي। खाना जब आए तो कोई भी रास्ते में नहीं आए। वो भी अगर हमारा कराची का खाना हो तो। ये कह रहे हैं कि मैंने केचप के साथ ट्राई करना है, सो केचप लगाते हैं। ओए ज्यादा लग गई है। खा ये रहे लेकिन फतीर हार يا اخي انا ابغى قص من دونك يعني عادي سر عادات طور ده لا لا شوف شوف انت عندك هذه وانا الثانيه هذه اذا هذا اول افضل الحين خلينا نشوف الدجاج كيف والله افضل بالكاتشب انه احلى بالله اي في شطه اول كاتشب زبطه कह रहे हैं केचप के साथ ज्यादा टेस्टी है, इनको केचप के साथ ज्यादा टेस्टी लगा है माशाल्लाह। والله حلو और केचप डाल रहे हैं يا اخي قسم النص انا تفضل انت روح تحت مطعم كيف روح تحت مطعم وكان رايح اب نيجي هوتل میں چلے جاؤ میں جو ہے نا اس کو کمپلیٹ کر لوں گا ویڈیو کو میں ختم کر لوں گا صح المرغي ما في مرغي قسم النص يا سعد میرے منہ میں پانی پانی آ رہا ہے بس تو انا بعطيك اللي تحت मर्ची डाली हुई थी लेकिन साथ साहब को मर्ची भी अच्छी लग रही है, मैं भी थोड़ा टेस्ट कर दूं कैसा होता है। बिस्मिल्लाह। एक्सट्रीमली डिलीशियस والله هذا غدا عشاء بالله قوي قوي مره कहें इतना अच्छा है कि गधा भी और आशा भी दोनों, लेकिन केचप के साथ आई थिंक टेस्ट ज़्यादा अच्छा होता है। मैं भी केचप डाल दूँ। आप साहब मुझे सिखा रहे हैं कराची के रोल कैसे खाने, इनको बहुत अच्छे लगे। केचप के साथ टेस्ट दोबाला हो जाता है यार, मिर्ची मीठा केचप टमाटर कबाब पराठा तेल, ऐसा लगता है पूरा पाकिस्तान घूम लिया है। सुभानअल्लाह। साथ साथ से आखिर में पूछेंगे कि इनको कौन सा रोल अच्छा लगा तीनों में से, मुर्गी कबाब मटन कबाब या चिकन बोटी। नहीं बोल के कराची के कबाब, कराची के कबाब, कराची के रोल कबाब, कराची के रोल कबाब। माशाल्लाह तबारक अल्लाह। में नवल साथ साहब के ऊपर मुझे एतबार है कि अगर ये कोई भी चीज जब बांटते हैं तो सादिक और अमीन उस तरीके से। ممكن شيء زيادة من كاس كده كاس كده كاره آپ لوگ میں دیکھ لیں میں زیگ کاٹوں گا اوئے اوئے تا واحد اعطيني واحد هذا ليه اكبر شوي جو زیادہ ہے وہ مجھے یہ دے رہے انت سویت کدھر اللہ يهديك يلا بسم الله بسم الله طيب مال كاتشب ولا شطه لا لا كاتشب والله استاذ صاحب قال لك كاتشب يستعمل كمية كاتشب طلع طعمه حلو خليني ارقي شطه هي بس والله طعم طعم مره هم تو اپنے سائزے کیچپ یہاں پہ ڈالیں گے نہیں سمجھ آیا دوسری ٹرائی والله المركز الاول والله هذا الاول قلت لك انا خلاص اخر اكله خليها اخر شيء لحظه كان رہے ہیں کہ میں سمجھ اگئی ہے تو ہمیشہ اخر جو چیز ہے نا وہ بہترین رکھتے ہو والله احلى
قسم بالله يا هادي انا نعرف شيش طوق چکن بوٹی چکن بوکی کے کباب اس کے اندر ہمارا یہ ہوتی ہے مرغی ہوتی ہے ساتھ میں ہم لوگ یہ سیلڈ وغیرہ کھیرا شیرا یہ ڈالتے ہیں چکنی ڈالتے ہیں اپنی اس کے بعد جو یہ ہمارا پراٹھا ہے اس کے اندر بھی بڑی محنت کی ہوئی ہوتی ہے اور پھر جب آپ اس بیوٹیفل امیزنگ کمبینیشن کو کیچپ کے اوپر لگاتے ہو نا مکونات نفس بعض انا شايف تحت المطبخ ركبت المكونات كلها ايه بس عشان البهارات هذا جاء احلى عشان الدجاج في بهارات على الدجاج برا طيب هذا الكباب فيه لا مو زي يعني هذه وصفه خاصه ايه هذا وصفه خاصه احلى میں ان کو بتا رہا ہوں یہ کیوں کہہ رہے ہیں کہ یہ چیز ان سب سے بہتر کیوں ہے کیونکہ ہر چیز میں تو ایک ہی چیز ڈل رہی ہے تو ان کو میں نے بتایا کہ جو ہماری چکن بوٹی ہے نا اس کے اوپر ہم لوگ خاص قسم کے مسالے ڈالتے ہیں جس کی وجہ سے یہ اعلیٰ بن جاتی ہے اور اس کے بعد جب کیچپ ڈال دیے اس کو کھا لیں الحمد للہ پیپسی نہ پیا کریں بہتر ہے اگر پیتے ہیں تو شوگر ڈائٹ والی پیا کریں اور کباب پیپسی آپ کو میں کچھ نہیں بتا سکتا دوسرا جو ان کو اچھا لگا نا وہ جو ہم نے بیچ میں کریم لگائی تھی نا اس کی وجہ سے بھی زیادہ ٹیسٹی ہے یہ سبحان اللہ بڑے مزے گئے بہت مزے گئے والله طعمه احلى من الاول والثاني قيمه الاخير كباب لحم ايش اسمه هي الثنتين الاولى في الاردن ما اعرف على الاردن كنت عايز انا اردن بولنا شروع ہو جائیں گے ٹرانسلیشن کی ضرورت نہیں پڑے گی مرغی کباب رول مرغی کباب رول طيب گوشت کباب رول گوشت کباب رول هذه كان ابو الاثنين اثنين هذا رقم اثنين مركز رقم اثنين يعني کہ جو کباب تھے دونوں دوسرے نمبر پہ ڈال رہے ہیں یہ چکن بوٹی کے کباب چکن بوکی کے کباب چکن بوٹی کے کباب هذا الاحلى چکن بوٹی کے کباب لا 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 مو چکن بوٹی کے کباب میں بھی غلط بول رہا چکن بوٹی کے رول چکن بوکی کے رول چکن بوٹی کے رول نمبر 1 جو یہ مرغی کا تھا نا جس میں ہم نے یہ چکن بوٹی کے کباب چکن بوٹی کے پراٹھے بنائے یہ کہہ رہے ہیں کہ نمبر 1 پہ ہے باقی جو ہے نا نمبر 2 پہ ہاں ہاں جو پہلے وہ مٹن والا باقی تھا نا میں کہہ رہا ہوں ساتھ صاحب کہہ رہے ہیں بہتر ہے میں تو کھاتا رہوں گا نا یار یہ بہت زبردست ہے بھائی عدل یہ جلدی جلدی لانچ کرنا ہے یار اوکے انشاءاللہ یہ پتہ ہے ہٹ جائے گا ٹرینڈ پہ جائے گا پورے جدہ میں الجدید ہمارے آلریڈی سعودی کسٹمر بہت زیادہ ہیں الحمد للہ اور یہ جب نکال دیں گے نا ہم لوگ ہمارے انڈین پاکستانی بنگلہ دیشی افغانی اور سعودی کسٹمر سب اس کے اوپر ٹوٹیں گے انشاءاللہ عدیل سو لی حق شو اسمه هذا من تحت شش کباب شو اسمه ساتھ کہہ دیں دو تین اور بنا لو نیچے اگر ساتھ صاحب اردو میں نہیں بتائیں گے تو ان کے لیے نہیں بنایا جائے گا الحين بجي الحين بطلب تحت كم اعطيني کباب رول حق دجاج کباب رول لا اي واحد لحم کباب دجاج کباب ولا چکن بوٹی لا چکن بوٹی چکن یہ چکن بوری چکن بوٹی بورتی بوٹی بورتی بوٹی الحمدللہ یہ تھی آج کی ویڈیو میرے صرف اور صرف 1000 سبسکرائبرز رہیں گے 100000 ہونے پہ تو اس ویڈیو کو آپ ضرور سبسکرائب کر لیں لائک کر دیں ویڈیو کو اور اس کو شیئر بھی کر دیں تاکہ جلدی سے جلدی ہم لوگ 10 million تک پہنچ سکیں تھینک یو فار واچنگ بھائی کو دعا میں یاد رکھیں آس پاس لوگوں کا خیال رکھیں سی یو نیکسٹ ویڈیو انشاءاللہ ٹیک کیئر اللہ حافظ مع السلامہ